और ये हुकूमत को बल्कि फोकस करना चाहिए अवाम पे। ये आपस में लड़ रहे हैं, ठीक है ना, इनकी आपस की लड़ाई है, कुर्सियों की लड़ाई है, कुर्सियां खींच रहे हैं एक आपको दूसरे लगता से। है कि जिस तरीके से पाकिस्तान में दिन ब दिन जो महंगाई जो है ना होती जा रही है, इसका एक हल है जितने लोगों ने भी अब से पहले जितने भी उन्होंने लोन लिए हैं, वो सारे के सारे लोन इनकी प्रॉपर्टीज इनके जायदादें बेच के वापस जो है ना हुकूमत के खजाने में डाल दिया। पुलिस वाला मेहनत करके किसी क्राइम वाले को पकड़ता है, किसी माफिया को पकड़ता है, किसी बहुत बड़ा मतलब कोई स्कैम लेता है, लेकिन वो चलने नहीं देता आगे अदालत से। पेट्रोल महंगा, चीनी महंगी, घी महंगा, हर चीज महंगी, मतलब गरीब लोगों के बस से बार बात हो चुकी है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मलिक राशिद नज़ीर। आप देख रहे हैं CRP पाकिस्तान। नाज़रीन, आज हमारे साथ रिजवान मिन्हाज साहब मौजूद हैं जो कि सीनियर जर्नलिस्ट हैं। तो आज हम इनसे बात करते हैं कि जो हमारे मुल्क की मौजूदा सूरत हाल है, जिस तरीके से दिन ब दिन महंगाई जो है ना बढ़ती जा रही है, जिस तरह पाकिस्तानी आवाम पर टैक्सेस की भरमार की जा रही है। सर, आप इस बारे में क्या कहना चाहेंगे कि आप जो है ना पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल को किस तरीके से देख रहे हैं? थैंक यू वेरी मच जी, आपने मुझे बुलाया और मुझसे बात की। मलिक साहब, बात इस तरह है कि महंगाई पे महंगाई होती जा रही है, ठीक है ना, और इसमें कौन पिस रहा है? गरीब आवाम पिस रही है, ठीक है ना। आप देखें, इस महंगाई से पेट्रोल महंगा, चीनी महंगी, घी महंगा, हर चीज महंगी, मतलब गरीब लोगों के बस से बार बात हो चुकी है। बहुत ऐसे लोग हैं जो सफेद पोश लोग हैं जो किसी से कुछ मांग भी नहीं सकते, हाथ भी नहीं फैला सकते, ठीक है ना। आप बात सर्वे करके देख लें, बहुत सारे जो गरीब लोग हैं, आवाम है, उनके घर में खाने के लिए कुछ नहीं है, ठीक है। एक मोस्टली लोग रेंट के घरों में रहते हैं। अब आप लगाएं, हिसाब लगाएं कि एक बंदे की तनख्वाह अगर 20 से 25 हजार रुपया है, इसके ऊपर तनख्वाह नहीं है, ठीक है, वो 20-25 हजार में गुजारा किस तरह करेंगे? अभी सूरत हाल ये है कि आप मार्केट का हाल देख लें कि डकैती, चोरी, स्नैचिंग, क्राइम की रेशो बढ़ चुकी है। अभी एक मैं वीडियो देख रहा था कि दो लड़के थे, उन्होंने एक शख्स को रोका, बैंक से निकल रहा था। काफी वीडियो भी वायरल हुई मेरे ख्याल में। और वो लड़के पढ़े लिखे थे, अच्छे एजुकेटेड लड़के थे। उन्होंने उसको 30 हजार रुपये तो दे दिए, लेकिन उस शख्स ने पूछा उससे कि बेटा आप ये क्यों करते हो? उन्होंने कहा हम तो किसी से ज्यादा बात नहीं करते, लेकिन क्यों, हमारा दिल किया कि आपसे बात करें। उन्होंने कहा सर मेरी जो वालदा हैं वो कैंसर की मरीज हैं और हम लोगों ने MBA किया हुआ है, और जॉब इस मुल्क में मिलना दूर की बात है, अगर मिल भी जाती है, एक जिस बंदे ने MBA किया हुआ है, इतनी हाई एजुकेशन की हुई है, उसको 10 से 15 हजार रुपये मिले, वो भी ज्यादा है ना जी, इसलिए कि लाखों रुपया पढ़ाई में लग जाता है। और ये हुकूमत को बल्कि फोकस करना चाहिए अवाम पे। ये आपस में लड़ रहे हैं, ठीक है ना, इनकी आपस की लड़ाई है, कुर्सियों की लड़ाई है, कुर्सियां खींच रहे हैं एक दूसरे से, ठीक है ना, बाकी इनको अवाम की कोई परवाह नहीं है। सर, जैसा कि अभी आपने कहा कि हमारे मुल्क में जो है ना क्राइम रेशो भी जो है ना बहुत तेजी से जा रहा है, बेरोजगारी की वजह से वजह ही बेसिक यही बनती है। बेसिक यही वजह बनती है कि आपके मुल्क में जॉब्स नहीं है, नौकरियां नहीं है, ठीक है ना, लोगों ने बहुत ज्यादा याफ्ता भी हैं, ठीक है। जब अभी मैंने आपको बताया कि आप अगर आपने MBA किया हुआ है, MBA मास्टर किया हुआ है, हर मतलब मास्टर आपने किया हुआ, मतलब आपने अपना एक लाइफ टाइम दिया, पैसा खर्च किया आपके माँ बाप ने, उसके बावजूद आप मार्केट में निकलते हैं तो आपको 10 से 15-20 हजार से ऊपर तनख्वाह मिलती नहीं है, तो क्राइम की रेशो तो ऊपर जाएगी। पुलिस को ले लें, अदालत को ले लें, ठीक है ना, इंसाफ तो किसी जगह पे भी नहीं है। अगर एक पुलिस वाला मेहनत करके किसी क्राइम वाले को पकड़ता है, किसी माफिया को पकड़ता है, किसी बहुत बड़ा मतलब कोई स्कैम लेता है, लेकिन वो चले नहीं देता आगे, अदालत छोड़ देती है। सर, जिस तरीके से हमारे हमारे मुल्क में जो अरबोंपति हैं, लाखोंपति हैं, करोड़ोंपति हैं, उन्होंने बकायदा यानी कि हुकूमत से यानी कि लोन लिया, लोन लेने के बाद वो लोन माफ। देखिए, जो अमीर लोगों की आप बात करते हैं वो तो अमीर तर से अमीर तर होते जा रहे हैं, ठीक है ना। उन्होंने अपने कर्जे भी माफ करा लिए, सब कुछ माफ करा लिए, सारा लेन देन पैसों का मामला है, ठीक है ना। आप किसी भी डिपार्टमेंट में किसी को पैसे दे के आप अपना काम करा सकते हैं, ठीक है ना। गरीब बंदे के लिए लॉ है, लेकिन अमीर बंदे के लिए लॉ नहीं है। बाकी आप जो एप्स की बात कर रहे हैं, ये देखो साइबर क्राइम में आता है, ठीक है ना, FIA साइबर क्राइम में आता है। हम लोगों ने भी कई दफा फोन किए कि यार आपको फोन आए, आपके 10 लाख रुपए निकल आए, आपके 20 लाख रुपए निकल आए, आपकी गाड़ी निकल आई, लेकिन अभी तक
اکا دکا کیس ہیں جو ایف آئی اے نے اس کو لوگوں کو پکڑا بھی ہوگا، لیکن اس کے باوجود بھی ایف آئی اے والے بھی بیچارے محنت کرتے ہیں. ایک جو اس طرح ایپ میں پیسے کروڑوں روپے کی ٹرانزیکشن کرتا ہے، لوگوں کو چونا لگاتا ہے، ٹھیک ہے نا، وہ بھی کہتے ہیں کہ ہمیں بھی اوپر سے فون آ جاتے ہیں، ہمیں چھوڑنا پڑتا ہے. اب یہ تو حال ہے ہمارے سر اداروں جو کا، ملکوں کا. ایپس چل رہی ہیں ان کی، ان میں بتایا یہ جاتا ہے کہ آپ 50,000 روپیہ لون 90 دن کی 120 دن کے لیے لے سکتے ہیں. جیسے ہی بندہ یعنی کہ اپلائی کرتا ہے ان کو 10 سے 20,000 یعنی کہ وہ بھی اس سے بھی 2-3 ہزار روپیہ کم دیتے ہیں، فلانا فلانا یہ آپ کا جو ہے نا ٹیکس کٹ گیا ہے. تو چلیں وہ بندہ اگر 20,000 روپیہ میں 20,000 روپیہ یعنی کہ وہ اپنے پاس سے کر لیتے ہیں، 3,000 روپیہ اس میں سے کاٹ کے 17,000 روپیہ اپنے کنزیومر کو دیتے ہیں. اچھا وہ 17,000 تقریباً 3 سے 4 دن بعد وہ کالیں آنی ان کی شروع ہو جاتی ہیں کہ بھائی آپ نے لون لیا ہے. لینے والا تو یہ سمجھتا ہے کہ بھائی میں نے تو یہ سارا لون جو ہے کہ اس کا جو ٹائم پیریڈ ہے 90 دن یا 120 دن ہوتا ہے. ایسا ہی اگر یعنی کہ آپ یعنی کہ ان کو یہ بتاتے ہیں تو وہ آپ کا ڈیٹا ان کے پاس آلریڈی چلا جاتا ہے. جیسا ہی آپ ان کی ایپ کوئی بھی اپلیکیشن انسٹال کرتے ہیں تو آپ کا جتنا بھی ڈیٹا ہے ان کے پاس چلا جاتا ہے، چاہے وہ آپ کی ویڈیوز ہوں، فوٹوز ہوں، آپ کے کانٹیکٹس نمبر ہوں، آپ کی آئی ڈیز ہوں. تو وہ سارا پھر جو کہ ہے نا آپ کے وہ ریلیٹیوز کو جو ہے نا کالیں کریں گے. بالکل جی. ایسا ہے کیونکہ ایک کیس ہمارے پاس آئے بھی تھا کہ ایک خاتون نے اسی طرح 50,000 کے 25,000 ان سے لون لیا. یہ سارے مطلب جو یہ آن لائن کرائم اسے کہتے ہیں، ٹھیک ہے نا، جتنا بھی یہ سائبر کرائم میں آتے ہیں، سائبر کرائم والوں کو اس کا چیک اینڈ بیلنس رکھنا چاہیے. اس لیے کہ اس عورت کو اس نے اتنی گالیاں نکالی، مطلب ماں بہن کی گالیاں ہمارے پاس آئی تو ہم نے ان کو دیکھا، ان کی ریکی کی، ٹھیک ہے نا، ان کو گرفتار بھی کرایا، ٹھیک ہے نا. لیکن ملک ایسا ہے نا، ہمارا پاکستان اچھا ہے لیکن لوگ اچھے نہیں ہیں نا، چھوٹ جاتے ہیں. جب تک اس کے لیے حکومت اور سائبر کرائم اس کو نہیں دیکھیں گے، یہ کرائم کبھی بھی ختم نہیں ہو سکتا. سر آپ کو لگتا ہے کہ جس طریقے سے پاکستان میں دن بہ دن جو مہنگائی جو ہے نا ہوتی جا رہی ہے، اس کا ایک حل ہے جتنے لوگوں نے بھی اب سے پہلے جتنے انہوں نے لون لیے ہیں وہ سارے کے سارے لون، ان کی پراپرٹیز، ان کے جائیدادیں بیچ کے واپس جو ہے نا حکومت کے خزانے میں ڈال دیے جائیں؟ اگر ایسا اسٹیپ اٹھایا جائے تو میرا خیال ہے کہ ہمارا قرض جو بالکل زیرو رہ جائے گا. لیکن ایسا کون کرے گا؟ اس لیے کہ آپ جتنے ہی امیر بندوں کے پاس چلے جائیں، آپ کو 1 روپیہ نہیں دیتا. سر عام بندہ تو وہ زیادہ سے زیادہ 20 سے 25 ہزار روپیہ پر منتھ کماتا ہے. جن کو ہم نے خود سلیکٹ کر کے ہم نے پارلیمنٹ بھیجتے ہیں، اسمبلی میں بھیجتے ہیں، وہی جا کے اپنی منمانی کے کہ وہ ایک بل پیش کرنا ہوتا ہے انہوں نے اپنی تنخواہ بڑھانے کے لیے، وہ بل اکثریت رائے میں دیکھو ملک صاحب، بات وہی ہے نا. لیکن اب جو بھی بیوروکریٹس ہیں، جو بھی مطلب ہائی سیٹس پہ بیٹھتے ہیں، ان کو صرف وہ اپنے بارے میں سوچتے ہیں، ٹھیک ہے نا. لوگوں کے بارے میں، عوام کے بارے میں کوئی بھی نہیں سوچتا. ایون کے ہمارے جتنے بھی قائدین ہیں، نام نہیں لیتا، ٹھیک ہے نا. اب مجھے بتائیں، عمران خان ہے، میاں نواز شریف ہے، مریم نواز شریف ہے، کوئی بھی ایکس وائی زیڈ کوئی بھی ہے، ٹھیک ہے نا. مجھے بتائیں کہ ابھی تک عوام کے لیے کس نے کوئی اچھا کیا؟ کسی نے گھروں کا وعدہ کیا، کسی نے بے روزگاری کا وعدہ کیا، ٹھیک ہے نا. لیکن ابھی تک صفر وہ ہے. کرنا بڑا ایزی ہوتا ہے، کرٹیسائز کرنا بہت ایزی ہوتا ہے. آپ مجھ پہ کرٹیسائز کریں، چلے میں برداشت کر لوں گا، آپ پہ کروں گا لیکن آپ نہیں کریں گے. اس ملک میں یہی ہو رہا ہے، ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچی جا رہی ہیں. ملک کا کسی کو خیال نہیں ہے، عوام کا کسی کا خیال نہیں ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ کوئی بھی حکمران جو ہے نا پاکستانی عوام کے ساتھ مخلص ہے؟ اگر مخلص ہوتی تو پھر ادھر ڈکیتی چوریاں نہ ہوتی، کرائم کی ریشو زیادہ نہ ہوتی. آپ کس طریقے سے دیکھتے ہیں پاکستان کا آگے فیوچر؟ کیا عوام کو باہر نکلنا پڑے گا اس مہنگائی کے خلاف؟ عوام بھی بیچاری اب دیکھیں نکل کے تھک گئی ہے، کوئی سنائی نہیں ہے، ٹھیک ہے نا. اگر عوام پہلے ٹائم ہوتا تھا، پیٹرول اگر 1 روپیہ بھی مہنگا ہو گیا، عوام سڑکوں میں باہر نکل آتی تھی، وہ ریورس ہو جاتا تھا. لیکن ابھی عوام تھک گئی ہے شور شرابہ کر کے، احتجاج کر کے. لیکن سننا تو بڑے لوگوں نے نا، وہ تو احتجاج ہی کر سکتے اور کوئی. لیکن ابھی لوگ بھی، عوام بھی چپ کر کے بیٹھ گئی ہے. بھائی ہم کیا کر سکتے ہیں؟ نہ جو ان کے بڑے قائدین ہیں، نہ انہوں نے کچھ کرنا ہے، نہ ہمارے سوچنا ہے. تو اس سے بہتر ہے کہ ہم گھر سے نہ نکلیں. کیا میسج دینا چاہیں گے عوام؟ میسج یہی دینا چاہوں گا، جس طرح کہ ہمارے ملک کے حالات چل رہے ہیں، اللہ تعالیٰ سے صرف دعا کریں، اللہ تعالیٰ سے مانگیں. اللہ تعالیٰ کسی کو بھی بھوکا نہیں سلاتا، ٹھیک ہے نا. اللہ نے وعدہ کیا ہے، اس لیے کہ ذلت اور عزت اور موت اس کے ہاتھ میں ہے.
اور دعا کریں کہ ایسا حکمران ہمارے ملک میں آ جائے جو ہماری عوام کے لیے اور ہمارے ملک کے لیے اچھا ہو. اللہ حافظ. جی ناظرین، آج کا ہمارا یہ تھا پروگرام. اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان ملک راشد نذیر کو اجازت دیجیے گا. پھر ملیں گے کسی اور ویڈیو کسی اور ٹاپک کے ساتھ. تب تک اللہ حافظ.